شام کے ممبر پر جاری خطبہ سجاد ہے، شام کے ممبر پر جاری خطبہ سجاد ہے، قید میں سورج ہے لیکن روشنی آزاد ہے۔ شام کے ممبر پر شام کے ممبر جاری خطبہ سجاد ہے، قید میں سورج ہے لیکن روشنی آزاد ہے۔ چند اشعار اور نظر کرتا ہوں۔ یہ اتفاق سے سرور بھائی کے یہاں کی طرح تھی شبیریہ کی، اسی کے چند اشعار نظر کرتا ہوں۔ موسم غم شبیر کا بوجھل نہیں ہوتا، مطلع نظر ہے کہ ہر خون طہارت میں مکمل نہیں ہوتا، ہر خون طہارت میں مکمل نہیں ہوتا، ہر خون میں شبیر کا غم حل نہیں ہوتا، ہر خون طہارت میں مکمل نہیں ہوتا، ہر خون میں شبیر کا غم حل نہیں ہوتا، محشر کا عقیدہ بھی مدلل نہیں ہوتا، محشر کا عقیدہ بھی مدلل نہیں ہوتا، عباس کے ماتھے پا اگر بل نہیں ہوتا، محشر کا عقیدہ بھی مدلل نہیں ہوتا، عباس کے ماتھے پا اگر بل نہیں ہوتا۔ شیر نظر ہے، محشر کا عقیدہ بھی مدلل نہیں ہوتا، عباس کے ماتھے پا اگر بل نہیں ہوتا۔ بھائی شیر نظر کرتا ہوں، خلاصہ فرمائیے گا شیر خاص طور سے، کہ عباس کے ماتھے پا اگر بل نہیں ہوتا، رہتا ہے نگاہوں میں صدا روزے شبیر، رہتا ہے نگاہوں میں صدا روزے شبیر، مجھ سے میرا یوسف کبھی اوجھل نہیں ہوتا، رہتا ہے نگاہوں میں صدا روزے شبیر، رہتا ہے نگاہوں میں صدا روزے شبیر، رہتا ہے نگاہوں میں صدا روزے شبیر، مجھ سے میرا یوسف کبھی اوجھل نہیں ہوتا، مجھ سے میرا یوسف کبھی اوجھل نہیں ہوتا، جاتا ہے جلوسوں میں فرشتوں کے پروں پر، جاتا ہے جلوسوں میں فرشتوں کے پروں پر، معراج کا راہی کبھی پیدل نہیں ہوتا، جاتا ہے جلوسوں میں فرشتوں کے پروں پر، جاتا ہے جلوسوں میں فرشتوں کے پروں پر، معراج کا راہی کبھی پیدل نہیں ہوتا، معراج کا راہی کبھی پیدل نہیں ہوتا، آنکھوں میں ملی خاک شفا حوروں نے کہہ کر، آنکھوں میں ملی خاک شفا حوروں نے کہہ کر، جنت میں بھی اس قسم کا کاجل نہیں ہوتا، آنکھوں میں ملی خاک شفا حوروں نے کہہ کر، جنت میں بھی اس قسم کا کاجل نہیں ہوتا، جنت میں بھی اس قسم کا کاجل نہیں ہوتا، آنکھیں غم شبیر کے دشمن کی عجب ہیں، آنکھیں غم شبیر کے دشمن کی عجب ہیں، برسات کے موسم میں بھی بادل نہیں ہوتا، آنکھیں غم شبیر کے دشمن کی عجب ہے، آنکھیں غم شبیر کے دشمن کی عجب ہے، برسات کے موسم میں بھی بادل نہیں ہوتا، برسات کے موسم میں بھی بادل نہیں ہوتا۔ شیر ملاحظہ فرمائیے گا، نظر کرتا ہوں، آنکھیں غم شبیر کے دشمن کی عجب ہیں، برسات کے موسم میں بھی بادل نہیں ہوتا، حر نے صفِ آدھا سے نکل کر یہ بتایا،
سرور بھائی شیر ہر نے صفحے آدھا سے نکل کر یہ بتایا ہر شخص کسی بھیڑ میں پاگل نہیں ہوتا. ہر نے صفحے آدھا سے نکل کر یہ بتایا ہر شخص کسی بھیڑ میں پاگل نہیں ہوتا ہر شخص کسی بھیڑ میں پاگل نہیں ہوتا. بھائی شیر ہے صدیوں سے ہیں جبریل در شاہ نجف پر صدیوں سے ہیں جبریل در شاہ نجف پر جو نیک ملازم ہو معطل نہیں ہو صدیوں سے ہے جبریل صدیوں سے ہے جبریل در شاہ نجف پر جو نیک ملازم ہو معطل نہیں ہوتا صدیوں سے ہے جبریل در شاہ نجف پر جو نیک ملازم ہو معطل نہیں ہوتا. دو ماہ طبیعت کی بحالی نہیں جاتی دو ماہ طبیعت کی بحالی نہیں جاتی موسم غم شبیر کا بوجھل نہیں ہوتا موسم غم شبیر کا بوجھل نہیں ہوتا. شیر نظر ہے کردار یزیدی میں نہ ڈھونڈو کوئی نرمی کردار یزیدی میں نہ ڈھونڈو کوئی نرمی جو ٹاٹ کا ٹکڑا ہو وہ مخمل نہیں ہوتا کردار یزیدی میں نہ ڈھونڈو کوئی نرمی کردار یزیدی میں نہ ڈھونڈو کوئی نرمی جو ٹاٹ کا ٹکڑا ہو منیر بھائی وہ مخمل نہیں ہوتا. کچھ تو ہے عزیز و غم شبیر میں ورنہ کچھ تو ہے عزیزو غم شبیر میں ورنہ غم کوئی بھی ہو اتنا مسلسل نہیں ہوتا غم کوئی بھی ہو اتنا مسلسل نہیں ہوتا غم کوئی بھی ہو اتنا مسلسل نہیں ہوتا. اس واسطے ساونتوں کو نیند آ گئی بن میں اس واسطے ساونتوں کو نیند آ گئی بن میں شیروں کا تو گھر ہوتا ہے جنگل نہیں ہوتا شیروں کا تو گھر ہوتا ہے یہ ایک شعر نظر کرنا چاہ رہا ہوں آخر میں خاص طور سے یہ شعر دست ادب جوڑ کے آپ سب رات کی خدمت میں نظر کرتا ہوں شاید نازک شعر ہو محسوس فرمائیے گا. کردار یزیدی میں نہ ڈھونڈو کوئی نرمی جو ٹاٹ کا ٹکڑا ہو وہ مخمل نہیں ہوتا اس حلق پر دریاؤں کا خنجر نہ چلے گا اس حلق پر دریاؤں کا خنجر نہ چلے گا یہ پیاس ہے اس کا کوئی مقتل نہیں ہوگا. دریاؤں کا خنجر نہ چلے گا یہ پیاس ہے اس حلق پر دریاؤں کا خنجر نہ چلے گا یہ پیاس ہے اس کا کوئی مقتل نہیں ہوتا. بچپن سے بلال شہ والا ہے سخن ریز لیکن قد ادراک مکمل نہیں ہوتا